Bakitte jaiye bakisne sunaiye sunda koi nahi sunda koi nahi nara takbi Mohammad jati wada naga يا آزاد کشمیر میں مہنگائی کے خلاف اس وقت تراڑکھل میں احتجاج ہو رہا ہے جی خصوصاً آٹا مہنگا ہونے پر تراڑکھل بازار میں اس وقت احتجاج جاری ہے جس میں تاجر آزاد سول سوسائٹی اور مختلف طرح کے لوگ موجود ہیں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے جی آپ نے ہمارے مطالبات پورے کرو نائل وزیر اعظم نائل وزیر اعظم نائل وزیر خوراک محکمہ خوراک محکمہ خوراک آٹا مہنگا آٹا مہنگا آٹا مہنگا ذرا دھیرے بولو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیجیے یہ اس وقت احتجاج جاری ہے تراڑکھل بازار میں ہم ظلم مٹانے نکلے ہیں ہم ظلم مٹانے نکلے ہیں ہم عوام کو بچانے نکلے ہیں ہم مہنگائی کے خلاف نکلے ہیں ہم ظلم مٹانے نکلے ہیں ہم نہیں مانتے ظلم کے ساتھ یہ تراڑکھل بازار میں اس وقت احتجاج جا رہے ہیں جی آزاد کشمیر میں آٹا مہنگا ہونے کے خلاف اور ٹیکس لگنے کے خلاف ایک بڑی تعداد عوام کی تاجر آزاد سول سوسائٹی وکلا اور بہت زیادہ لوگ موجود ہیں کل بھی یہاں پر ایک بڑا احتجاجی مظاہرہ رکھا گیا اور پرسوں پورے پوش ڈویژن نے پائیا جام ہڑتال ہوگی
ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں. آستہ جلا تھوڑے آستہ جلا تھوڑے آستہ آستہ کیا پڑیا تھوڑی جلیا تھی جب تک جنتا تنگ رہے گی جنگ رہے گی جنگ رہے گی جنتا تنگ رہے گی جنگ رہے گی جنگ رہے گی جب تک بھوکر ننگ رہے گی جنگ رہے گی جنگ رہے گی جو دور کھڑے ہو پاس چلو آؤ ہمارے ساتھ جو دور کھڑے ہو پاس چلو آؤ ہمارے ساتھ جو دور کھڑے ہو پاس چلو آؤ ہمارے ساتھ چلو وہ گھر ہے جی آتف بھائی وہ گھر ہے ابھی تو تھوڑا ایکسائٹنگ ظاہر ہوگا تو توپا توپا یہ تراٹکھل چوک ہے جی مشرقی چوک وہاں پر اس وقت احتجاجی مظاہرہ کیا جائے گا ایک بڑی تعداد عوام کی موجود ہے یہ پیچھے لائن لگی ہوئی ہے اور تمام ٹریفک بند ہے بازار کی اس کے بعد لائیو احتجاجی مظاہرہ آپ کو لائیو دکھائیں گے ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے وہ آٹا نہیں کھاتا جی چوک سے آپ کو لائیو نظر اوپر سے دکھائیں گے یہ اس وقت احتجاج شروع ہو چکا ہے جی مشرقی چوک میں عوام ابھی آ رہی ہے یار
قارن سیر صاحب ادھر ہی تھے بازار میں جی کیا پتا اس کے بعد تھوڑا احتجاج ہوگا جی ادھر تقریریں وغیرہ ہوں گی تو آپ سے اجازت چاہتے ہیں.